یہ ہے اور یہ بنیادی اختلاف ہے کہ میں امامت کو ایک ڈیوائن انسٹیٹیوشن سمجھتا ہوں, پھر اس کے بعد اللہ اس نے زید کو بنائے, بکر کو بنائے, ایکس وائی زیڈ کسی کو بھی بنائے, یہ بات کی بحث ہے. چلو ٹھیک, آپ کا ڈیوائن پہلا یہ سوال ہے کہ امامت ڈیوائن ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے, بقول آپ ڈیوائن ہے, بقول اور بقول آپ کے نہیں ہے, ہم تو بتائیں گے نا ان شاء اللہ. پلیز اگر صاف کریں نا, آپ کہیں کہ ڈیوائن نہیں ہے تبھی تو بحث آگے کریں. آپ اور میں مثال کے طور پہ آپ بھی مانتے ہیں ڈیوائن ہے, اگر میں بھی مانتا ہوں ڈیوائن ہے, کس چیز کا کر رہے ہیں؟ وہی تو کر رہے ہیں, کوشن کر رہا ہوں, مگر میں اسلام بتاؤں نا. تو اب آئے آیت کی طرف. بسم اللہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم. انی جائلوکا للناس کے امام, قال ومن ذریت, قال لینالو عہد الظالم. ابراہیم سے خطاب ہے, میں تمہیں لوگوں کا پیشوا مقرر کرتا ہوں. ابراہیم کہتے ہیں میری اولاد سے بھی کوشچن کرتے ہیں, دعا کرتے ہیں, سوال کرتے ہیں. اللہ کہتا ہے میرا یہ منصب ظالم کو ختم کرتا ہے. میرا منصب کون سا؟ منصب کون سا؟ وعدہ کون سا ہے؟ عہد امامت. ابراہیم ختم. اس سے کیسا کچھ ہوا کہ امامت ڈیوائن؟ اس کی ڈیوائن ہے. کس کی؟ امامت. اچھا ٹھیک ہے, مان لیا ڈیوائن ہے, امامت ڈیوائن ہے, مان لیا, مان لیا, مان ڈیوائن ہے. ٹھیک ہے, بکول آپ وہی امامت جو ابراہیم کو دی, سن لیں اس کا مصداق ہے. بکول آپ کے امامت ڈیوائن ہے, قرآن, قرآن کی. ٹھیک ہے, آپ کے مطابق قرآن یہ کہہ رہا ہے. ٹھیک ہے, اب کیا وہ ڈیوائن اللہ نے آئمہ پر ہے یا نہیں؟ بات کریں گے جب آپ پہلی بار تسلیم کر لیں گے. اگر مگر کیوں آپ کے آپ تسلیم کر رہے ہیں نا, تو آپ صاحب کہہ رہے ہیں اگر اللہ اور ڈیوائن ہے, میرے ڈیوائن ہے اور یہ بھی مان رہا ہے کہ یہ بارہ ڈیوائن اللہ نے منتخب کیا ہے, نص اللہ و رسول وائدن فوائدن, یہ اس کافی میں لکھا ہوا ہے کتاب الحجہ میں, بتا سے لکھا ہوا ہے کہ اللہ نے بھی نص فرمائیے, رسول نے بھی نص فرمائیے. ہم یہ پوچھ رہے ہیں کہ اللہ نے جو ڈیوائن وہ نص فرمائی ہے ان بارہ کے بارے میں, وہ اگلی بات ہے, وہ ایک بات ہے, وہ پوچھ رہے ہیں, وہی تو پوچھ رہے ہیں, پہلی بات پہ بحث کر رہے ہیں ہم. کیا ہو رہا ہے؟ ہم آپ ہی کے مطابق, میں آپ سے سوال کر رہا ہوں. جی جی, آپ میرے مطابق کر رہے ہیں اور میں آپ کے سوال کا جواب دوں گا. نہیں, میں اس سوال کا بھی جواب دوں گا, لیکن کیا ہو رہا ہے, پرابلم کیا ہو رہی ہے؟ یہی ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے, بحث اب کانسیپٹ پر نہیں ہو رہی, اب اس کے مصداق پر ہو رہی ہے. ظاہری بات ہے, بحث یہ نہیں ہو رہی کہ امامت ڈیوائن ہے یا نہیں ہے. اب آپ کا سوال یہ حضور کہ امامت ڈیوائن تو ہے, لیکن حضرت علی کیسے ہیں؟ کیا آپ نے مان لیا کہ امامت ڈیوائن ہے؟ نہیں مانا, نہیں نا, نہیں مانا. اب بتا پہلے اس پر بحث کریں. ٹھیک ٹھیک, نو, یہی میں بتانا چاہ رہا ہوں. آج تک جو ڈیبیٹس ہوتی ہیں, ڈسکشن ہوتی ہیں, اسی پہ آتے ہیں, وہ ختم کیوں ہو جاتی ہیں؟ اسی پہ آتے ہیں. نتیجے میں کیوں؟ اسی پہ آتے ہیں, کیونکہ جو اصل تھیوری ہے جہاں پر اختلاف ہے وہاں پہ بحث ہی نہیں ہوتی, مصداق پہ بحث شروع ہوتی. اچھا کون ہے, کیسے دکھاؤ اس کی نظر, نظر دکھائی کے, یہ ذمہ داری ہے. لیکن اس سے پہلے اصل کانسیپٹ پہ بات کریں. اگر میرا فرض کریں آپ کانسیپٹ توڑ دیتے ہیں, یعنی آپ یہ ثابت کر دیتے ہیں کہ امامت ڈیوائن نہیں ہے, سر کانسیپٹ کیا ہے, کھانے کا کیا فائدہ؟ نام چھوڑ دیا, نام چھوڑ دیا بس. اب آ رہے ہیں کانسیپٹ پہ, بکول آپ کی وہ ڈیوائن ہے. لیکن سیدنا علی کہہ رہے ہیں کہ انما شورا للمہاجر والانصار, یہ شورا مہاجر انصار کی ہے, جس کو وہ امام بنائے اس پہ اللہ کی رضا ہوتی ہے. یہ کیا ہاں ناجو بلاوا کہہ رہے ہیں, پڑھ کے دکھاؤں آپ کو, میں پڑھوں بار پڑھوں, یہاں کو پتا ہے؟ نہیں مجھے پتا ہے, پتا ہے تو بسم اللہ, آپ کو پتا ہے نا, کیوں دکھا رہے ہیں مجھے؟ اب ناجو بلاوا کو مانتے ہیں؟ میں آپ کو دکھا رہا ہوں, آپ کی مسلمان سے ہیں جو آپ اس کو ڈیوائن مان رہے ہیں, میں اسی کا جواب آپ کے مسلمان سے دے رہا ہوں. حضرت علی جواب دے رہے ہیں امیر معاویہ کو, اس کے مسلمان سے مان رہے ہیں. حضرت علی جواب دے رہے ہیں امیر معاویہ کو, اس کے مسلمان سے مان لیا. یہ حضرت علی شیعوں کو نہیں سمجھا رہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, بکول آپ میں بات یہ کر رہا ہوں کہ دیکھیں اس بات کو ایکسپلین کرنے دیں.
اس بحث میں آپ پہلے آدمی نہیں ہیں جو یہ خطبہ کوٹ کر رہے ہیں. میں نے بھی پہلی دفعہ نہیں سنا. ہم دونوں اصل بات جو مس کر دی جاتی ہے وہ یہی ہے. کیا تھا؟ آپ میرے سامنے نہج البلاغہ پیش کر رہے تھے. کیوں کر رہے تھے؟ آپ تو نہیں مانتے. آپ کو کہوں میں آپ کو مسلم مانتے. کیونکہ میرے مسلم مانتے. حضرت علی کے خلاف خروج کس نے کیا؟ امیر معاویہ. مجھے ایکسپلین کرنے دیں پلیز. یار اس کا مطلب آپ پہلے سے مائنڈ سیٹ کیے ہوئے ہیں. نہیں اوپن ڈسکشن. میں آپ کی تائید کر رہا ہوں کہ حضرت امیر معاویہ کو جواب دینا ہے. جواب دینا. ہاں میں آپ کی تائید. کیا ہوتا ہے کہ اکثر یہی بات پیش کر دی جاتی ہے اس بات سے قطع نظر کہ حضرت علی کا مخاطب کون ہے, خروج کس نے کیا ہوا ہے, بغاوت کس نے کی ہے, کون ان کی اتھارٹی کو تسلیم نہیں کر رہا. میرے بھائی ایک آپ ان پہ پابندی دیکھیں. میری نظر غیر معمولی ہے. عموماً یہ بات پیش کی جاتی ہے خطبہ دلیل میں پیش کیا جاتا ہے کہ حضرت علی نے تو کہا کہ سورج اور مہاجرین و انصار کے لیے. یہ کس کے سامنے پیش کر رہے ہیں؟ یہ وہی مسلمات سامنے فریق مخالف کیا. کیونکہ فریق مخالف امامت کی جو بھائی نے شروع میں پیش کیا تھی بات دیکھیں, ریکال کرو, لوگ اس الہی نظام کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے جو کہ ڈیوائن ہے. تو اب کیا کریں حضرت علی کے؟ مجھے ایکسپلین کرنے دیں. حضرت علی کہتے ہیں امامت الہی منظر وہ مانتا ہی نہیں ہے, وہ قبول ہی نہیں کرتا. وہ تو کہتا ہے کہ یہ تو لوگ طے کرتے ہیں. تو اب حضرت علی اس کو اس کے مسلمات سے سمجھا رہے ہیں. اور اگر آپ اس کے اوریجن اس خطبہ کو جہاں سے اس کو سید رضی نے نقل کیا وہاں پہ دیکھیں گے تو یہ بات پائیں گے کہ دلیل الزام کے طور پہ التزامی بات ہے. یعنی بھائی تم کہتے یہ ہے تو کیوں نہیں قبول کر لوں گا؟ یعنی جن اصولوں پر آپ کے نزدیک معاویہ سے کہہ رہے ہیں جس اصولوں پر تمہارے نزدیک خلافت متحقق ہوتی ہے. سر اگر آپ میں اس کو بتا رہا ہوں کہ سائن کو بتا رہے ہیں نا تو اس میں سے کچھ سوال آپ ڈائریکٹ کریں مجھ سے. یہ آپ ان کے آنے پانچ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ دلیل الزام سے انہوں نے سمجھانے کی کوشش کی. اچھا آپ جس رول کو مانتے ہیں خلافت کے حوالے سے اس اصول پر میں خلیفہ ہوں. ٹھیک ہے جی, مان لیا کہ بقول آپ کے وہ الزامی جواب. اچھا آپ ہر بات پہ بقول آپ کے آپ ہی کہہ رہے ہیں. آپ کی بات تو وہی تو کہہ رہا ہوں کہ آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ وہی بات بڑھا رہے ہیں بھی کرتے جائیں نا اس کو آگے بڑھا رہے ہیں. کہیں پہ آپ کو جواب صحیح لگ رہا تو اسے ایڈمٹ کر رہے ہیں. بقول آپ کے چلیں ٹھیک ہے کہ یہ الزامی جواب تھا. الزامی جواب حقائق کے مطابق ہوتا ہے یا فرضی بات ہوتی ہے؟ فریق مخالف کے اصول کے مطابق ہوتا ہے. اصول مطابق ہوتا ہے. اور ممکن ہے کہ وہ اس کا جو اصول ہے مبنی پر حق نہ ہو. تو نہیں اس یہ بات نہیں کر رہا میں, وہ بات نہیں کر رہا. میں کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے ان کے مسلمات سے دیا ٹھیک ہے تو وہ مسلمات حقیقت میں موجود بھی تھے یا فرضی تھے؟ کیا یعنی شورا نے خلیفہ منتخب کیے ابو بکر عمر عثمان علی ٹھیک ہے یہ حقیقت تھی یا فرضی بات تھی؟ حقیقت تھا نا. یعنی وہ جو یہ کہنا چاہ رہے تھے حضرت علی کے شورا جو ہے مہاجرین و انصار کا حقیقت آئی ہے اسی طرح ہوا ہے. خود یہ حضرت علی کی خلافت اس اصول پر تھی یا نہیں تھی یہی سوال ہے نا آپ کا. نہیں میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں یعنی یہی حقیقت نا ہے نا. یعنی خود حضرت علی کی خلافت خلفاء الثلاثہ کی جو خلافت ہوئی ہے وہ شورا کے مطابق ہوئی یہ حقیقت ہے یا نہیں ہے؟ ہے ٹھیک ہے بس ٹھیک ہے وہی نا مطلب اب لازمی نہیں کر رہا اس کو چلیں ٹھیک ہے آگے چلتے ہیں. نہیں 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 لازمی نہیں ہر دفعہ ہی ہو لیکن ایک دو دفعہ صحیح نالی فرما رہے ہیں کہ شورا جو ہے ارے وہ یہ بتا رہے ہیں کہ تم اس اصول کو مانتے ہو مانتے ہو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تم اس اصول کو مانتے ہو ہوا ہے یا نہیں ہوا لاجک سمجھیں حقیقت میں ہوا ہے نہیں ہوا سن لیں یہ کوئی لازمی نہیں ہے. اصل یہ کیسے انتظامی ہو گیا؟ میں مجھے آپ کا سوال ہے مجھے جواب دینے میں سر کیونکہ آپ کی غلط فہمی میں چاہتا ہوں دور ہو اس گفتگو کے نتیجے میں. آپ یہ کہہ رہے ہیں سر کہ جو حضرت علی نے کہا کہ اس اصول پر تمہارے نزدیک خلافت متحقق ہوتی ہے یا ایگزیکیوٹ ہو جاتی ہے تو اس کا یہ لازمی مطلب ہے کہ پیچھے جو خلفائے ثلاثہ ہے اس اصول پر پورا اترتے ہیں؟ نو
یہ اصول وہ قبول کرتا ہے. اب آئے